व्यूवर्स वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखिए, आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी? ठीक ठाक है। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया अपना कीमती टाइम निकाल के हमारी वीडियो को देखने का और अच्छे अच्छे कमेंट करने का बहुत शुक्रिया। तो आज तो लाहौर में एक इतना जो खौफनाक वाक़या हुआ है, अल्लाह ताला माफ़ करे, किस साइड जाए बंदा, अपने बच्चों को किधर ले जाए। तो अल्लाह ताला मैं तो माफ़ कहती हूँ करे, कि माफ़ बस ये करे, दौर आ गया कि बंदा ये कहे कि अनपढ़ बेटी रखे। अनपढ़ के साथ साथ अल्लाह करे कि बेटी ना पैदा हो, क्योंकि बाप के घर वो सेव नहीं है, भाई के घर वो सेव नहीं है, किसी ऐसी रिश्ते में बात नहीं है ना। स्कूलों कहीं पे कॉलेजों ना में आ रहा नहीं है है। जी बाप ने ज्यादती कर दी, कहीं पे क्या हो रहा है, कहीं पे क्या हो रहा है। तो वही ना, अभी तो इतना दिल दुख रहा है ना। अभी जो हमारी ना पुलिस किसी काम में आ रही है, ना हमारे जो हुकूमत है, वो हुकूमत ने तो उठना ही नहीं है ना। अल्लाह ताला उनको बस माफ़ रखे। वो तो आए दुनिया पे पैसा लूटने। और बाकी सही सुबह भी कोई बात कर रहा था कि इनके अपने बच्चे कौन से पाकिस्तान में रहते हैं, ना पढ़ते हैं, ना उन्हें ख़तरा है, ना डर है। तो इधर अवाम की औलाद है, अवाम के बच्चे पिस रहे हैं। और वो बच्चे के साथ जो हुआ साथ में 2 बच्चे और शहीद हो गए हैं। इसमें जो हो रहा है बस अल्लाह ताला माफ़ करे। हाँ जी, और और लड़कियों के ऐसे बाजुओं पे लाशें, लड़कों के बाजुओं पे लाशें पड़ी हैं। मारा जा रहा है उनको, और ज़्यादा मारा जा रहा है। क्या बंदा बचाए, किसको कहे। कहीं लोग लुट रहे हैं, कहीं माएँ खुद अपनी बच्चियों को बिठा के बैठ गई हैं कि आ जाओ भाई, इनको पैसे दो और इनको देख लो, जो मर्ज़ी कर लो। तो बात हमारी जो वीडियो चल रही थी, जिस पे मैंने रात को भी वीडियो बनाई थी, और मैंने कहा था कि बिल्कुल भी मैं मलकू की हमने बहुत साइड ली थी और वो हमारे साथ उसने आवाज़ से आवाज़ मिलाई थी। लेकिन बाद में जिस तरह गालियाँ दी गई, तो बिल्कुल मैंने अपने चैनल पे वो गालियाँ नहीं लगाई, क्योंकि हम भी बेटियों वाले हैं। तो ये कोई रोकने का तरीका नहीं होता कि किसी को रोका जाए और इस तरीके से रोका जाए गाली गलौज से। तो फिर क्या दो बुरे बंदों में क्या फ़र्क रह गया? कोई फ़र्क नहीं रह गया, ना रोकने वाले में और ना बुराई करने वाले में। तो इस वजह से मैंने तो बिल्कुल भी जो उन्होंने गालियाँ दी थी वो मैंने नहीं लगाई अपने चैनल पे। तो आज मैंने SKT की भी वीडियो देखी, उन्होंने भी काफ़ी जो है एहतजाज किया है। तो हम सारे रिएक्शन वाले एहतजाज करेंगे, क्योंकि बिल्कुल भी नहीं गाली गलौज करने वाले बंदे का हम साथ देंगे। हम औरतें बैठी हुई हैं रिएक्शन देने वाली, तो हम लोग खुद ही रोक लेंगे। जितना हम कर सकते हैं करते जाएंगे। आज भी मैंने देखा जिसमें काफ़ी गाली गलौज दी गई। जो बोला, जो इंडिया से शायद था कि कश्मीर से था, तो उसने जो बातें वो बिल्कुल सही कर रहा था। लेकिन ये है कि उसको भी मलकू ने नीचे गिरा दिया और उसने कहा कि तू मेरे मुल्क को बदनाम कर रहा है। तेरे मुल्क में भी जो हो रहा है, 50 लोगों ने एक लेडी डॉक्टर को के साथ रेप किया था, बिल्कुल ऐसा ही है। तो इसमें किसी भी मुल्क में जब भी कोई किसी के साथ ज़्यादती होती है, तो उसमें जो अच्छे लोग होते हैं वो बिल्कुल भी शरीक नहीं होते। तो हम लोग जो हैं, हम लोग तो आवाज़ उठा सकते हैं ना, ये हुकूमतों के काम है। और हुकूमतें तो बिल्कुल कुछ नहीं करती ना, वो ठस से मस होती नहीं है। चाहे वो इंडिया की हुकूमत है, चाहे वो पाकिस्तान की हुकूमत है। तो हम लोगों ने तो चाहे वो काफ़ी अच्छी बातें उसने की हैं, लेकिन ये है कि मलकू को शायद उसकी बातों की समझ नहीं आई। उसने कहा कि शायद मेरे मुल्क की ये तजलील कर रहा है, या मेरे मुल्क को ये बुरा कह रहा है। वो एक मुसलमान होने के नाते सही बात कर रहा था। एक अकेली फातिमा नहीं है, या जो जवान औरतों अपनी बीवियों को नचा रहे हैं। तो जी बिल्कुल हम हर उस बेगैरत बंदे के पीछे लगे हुए हैं। हम खासकर औरतें जितनी भी रिएक्शन वाले हैं, चाहे वो अपनी बीवियों को नचा रहे हैं, चाहे वो बेटियों को नचा रहे हैं, चाहे माएँ नचा रही हैं, चाहे वो खुद नाच रही हैं। तो बात यह है कि एहतजाज करना है, हमने रोकना है जिस तरीके से हम रोक सकते हैं। गाली गलौज करके रोकने की कोई बात नहीं है, ना हमें तुक कोई बनता है कि रोका जाए। तो आज भी मलकू ने गाली गलौज की है, तो ये तो हीरो से कहते हैं ना, ज़ीरो बनने वाली बात है। अब भी मलकू समझ जाए कि ये तरीका नहीं होता किसी को समझाने का। हाँ, उनको एक्सपोज कर रहा था, उनके झूठ निकाल रहा था, और बड़ी दुनिया झूठ निकाल रही उनके
زمینیں جائیدادیں گھر بار سب رکھ کے جھوٹ بول کے پیسہ لوٹنا. آج بھی وہ فاطمہ لائیو بیٹھی ہو رہی تھی اور بڑے دھڑلے سے لوگوں کو بتا رہی تھی میرا پی کے لائیو ہے, آپ لوگوں نے آنا ہے, آپ نے ڈبل ٹیپ کرنا ہے, ڈبل ٹیپ کرنا ہے. تو بڑے وہ غرور کے ساتھ بتا رہی تھی کہ یہ پنشمنٹ ہے, ایک لائن شاید جو ہارے جیتے وہ جو ان کے طریقہ کار ہے, اور 12 انڈے کے پتہ نہیں 15 انڈے سر پہ توڑ دیں اور ایک پتہ نہیں اور کیا بتا رہی تھی اتنے غرور اور تکبر کے ساتھ. تو یہ وہ عورتیں ہیں جو بے غیرتی بے شرمی کا لبادہ اڑ چکی ہیں. نہیں تو جتنا مردوں نے انہیں ایکسپوز کر دیا ٹک ٹاک کے ذریعے ویڈیوز کے ذریعے, تو اس عورت کو غیرت آ جاتی اور یہ بیٹی کو گھر بٹھا لیتی. یہاں اللہ تعالیٰ معاف کرے, بیٹیاں کہاں محفوظ ہیں, کہیں بھی نہیں. یہ دیکھیں جو بیچارے جن کی بچی پڑھنے گئی اور بتایا جا رہا ہے کتابیں لے کے گئی اور خون میں لت پت گھر آئی. تو جس طرح ہمارے جتنے بھی اینکر پہنچ گئے ہیں کالج کی تہ تک, تو اللہ تعالیٰ جو ہے اپنی رحمت کے صدقے اس والدین کے حق میں بہتر سے بہترین کرے. تو جو اور بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے, جو بچے احتجاج کر رہے اور ہیں وہ آج شہید ہو رہے وہ ہیں. جو لاہور یونیورسٹی آپ نے دیکھا نہیں, پنجاب یونیورسٹی والے بھی کھڑے ہوئے ہیں. جی بالکل, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہراساں کرتے تھے ٹیچرز الگ الگ کے بچیوں کو. ہاں جی, جب ظاہر پڑھاتے ہے تھے. وہ ٹھرکی ہوتے ہیں, ان کو مل جاتی ہیں بچیاں, پیاری پیاری بچی. یہ ہوتا ہے نا کہ یہ کیمپس الگ کر دیا, لڑکے نہ آئیں تو وہ ٹیچر بے غیرتیاں لڑکے کر نہ لیتے ہیں. انجوائے کریں, ہم لوگ خود انجوائے ہاں کر رہے ہیں, جی, بس ان کا تو یہ مقصد ٹیچر ہوتا آ ہے. جاتے ہیں, یہ چوکیدار آ جاتے ہیں, یہ گارڈز آ جاتے ہیں, یہ ڈرائیور آ جاتے ہیں. تو وہاں ٹیچریں نہیں ہمارے ملک میں پڑھی لکھی, تو لڑکیوں کو عورتیں پڑھائیں, تو جو لڑکے ہیں ان کو لڑکے پڑھائیں. یہ کیا ہے جی, لڑکوں کو لڑکیاں پڑھانے چل جائیں, وہ لڑکے ان کی تہس نہس کر دیتے ہیں. جو لڑکی ہیں ان کو استاد پڑھانے آ جاتے ہیں, وہ ان کی بیچاریوں کی وہ حالت کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ معاف کرے جی, معاف کرے. یہاں یہ دیکھے کس طرح وہ بچی گئی, کیا ہوا تھا. ادھر تو فاطمہ کی ماں نے تو خود اپنی بیٹی کو بٹھا دیا ہوا کہ چلو بھئی آئیں, جو سرے عام بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں تو جس طرح مرضی آئیں, بس یہ ہے ہمیں گفٹ کے ساتھ ہے. تو اللہ تعالیٰ جی اپنی پناہ میں رکھے, اولاد دے تو ان کو صحیح طریقے سے سنبھالنے کی توفیق بھی ہمیں عطا فرمائے. یہ نہیں کہ پیدا کر کے ان کو چھوڑ دیا کہ اب جو مرضی ہے. یقین کرے یہ بالکل دماغ میں یہ چیز آ ہی نہیں رہی کہ وہ بچی کس طرح ان کے ہتھے چڑھی یا کس طرح وہ نیچے بیسمنٹ میں گئی ویڈیو ہے. ہم لوگ نہیں لگائیں گے, میرے پاس ویڈیوز اس کی آ گئی ہوئی ہیں, پھر مجھے مناسب نہیں لگے گا. ویڈیوز لگ رہی ہیں, ہر چینل پہ لگائی جا رہی ہے اس بچی کی ویڈیو, جہاں وہ بیچاری ہاسپٹل میں ہے, جہاں بھی ابھی کالج سے اس کو نکالا گیا ہے. ہاں جی, جس طرح بچیاں اس کو لے کے نکلی ہیں. تو پھر یہ ایسے تھوڑی ہے کہ پھر احتجاج نہ ہوتا. پرنسپل نے بڑا ڈرانے کی دھمکانے کی کوشش کی, اور جو لڑکیاں اس کو بیسمنٹ سے لے کے آئی ہیں تو ان کو کہہ رہے ہیں نہیں ہوا ہی کچھ نہیں, یہ ہوا ہی کچھ نہیں. وہ پاگل ہے جو چیخیں سن کے گئی ہیں, توڑ دی ہیں, توڑ دی ہیں. کہہ رہے ہیں ریکارڈ کوئی بھی نہیں ہے, لڑکوں نے توڑ دیا سب کچھ. لڑکوں نے نہیں توڑا, انہوں نے خود کیا. اور یہ بتا رہے ہیں کہ یہ میاں عامر محمود ہے جی, پہلے منسٹر تھے. کیمرے توڑ دے, یہ جو ڈیٹا ہوتا ہے ریٹریو ہو جاتا ہے, ریکور ہو جاتا ہے. اس میں تو اگر ہمارے وزیر اعظم صاحب تو ابھی تک بھی نہیں وہاں پہنچے. اگر حکومت آئے گی, عامر محمود ہے نا, یہ خود اس کا دنیا نیوز ہے, تو یہ کسی کو کسی میڈیا والے کو بولنے ہی نہیں دے رہا. کوئی میڈیا والا آپ کو بولتے نظر نہیں, صرف سوشل میڈیا والے یہ خود نہیں نا بولنے دے رہا, کیونکہ کہتے ہیں ادھر بڑے روز آئے دن نت نئے حادثات ہوتے رہتے ہیں. لیکن یہ بہت بڑا کالج ہے جس وجہ سے پرائیویٹ کالجز ہو گئے, پرائیویٹ ہاسپٹلز ہو گئے, اپنی ریپوٹیشن کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں. جی, تو میں کہتی ہوں اس کالج اور کا جو نا ویسے میم ہے, بائیکاٹ کر دیں. میم لڑکیوں نے بات اٹھائی اور میم آگے سے کہہ رہی ہیں کہ تم لوگوں میں ہے کیا جو تم لوگ کی عزتیں لوٹی جائیں. تو اس میم کی بھی تو اپنی نہیں نہ ہوتی ہوگی, ہو سکتا ہے وہ. یہ کہا, اس سے پوچھا لڑکے نے کہ اگر اس کی جگہ آپ کی بیٹی ہوتی تو وہ کہہ رہے میری بیٹی اتنی سستی نہیں ہے. ہاں, تو اگر اللہ تعالیٰ کسی کو سستا کر دے نا, پھر اس کو کوئی مہنگا نہیں کر سکتا. ہو سکتا ہے یہ الفاظ ہی اس کے لیے یہ بن جائے پھندا. تو کسی کی بیٹی سستی نہیں ہوتی, چاہے وہ ایک ریڑھی والا ہو, میں آپ چھابڑے کو والا کیا ہو. کہہ رہی ہوں کہ ماما اس سے اچھا تو یا بیٹی کو ان پڑھ رکھو, نہیں تو چھوٹے چھوٹے کالجوں میں بس مین چیز اس کی پڑھائی ہے نا. وہی تو بچیاں رو ہاں رہی ہیں جی. نا, ہمارے والدین نے لاکھوں روپیہ دیا ہے, تو کیا عزت ہم ادھر اپنی عزتیں خراب کروانے آتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ جب کسی پہ مہربان ہوتا ہے نا, تو پھر جتنی مرضی کوئی آگے بہت بڑی بڑی طاقتیں آ جائیں, بس اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہتر سے بہترین کرے. اور جو بچے ساتھ میں شہید ہوئے ہیں, دیکھیں اس میں یہ کچھ ہوگا, مار رہی ہے پولیس ان کو ڈنڈوں سے, اور بچوں کو مار رہی ہے, بچیوں کو کس طرح اسکولوں میں ہو رہا ہے. تو خدا را اپنے گھروں پہ, اپنے بچوں پہ دھیان دیں, اور
اللہ تعالیٰ بس اللہ تعالیٰ سب سے بڑی اللہ کی طاقت ہے. یقین کریں میرے پاس تو الفاظ بھی نہیں ہے, بندہ کیا ان کے بارے میں بات کرے, اپنی حکومتوں کے بارے میں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, آپ میری دعا میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں جی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.